الدين الخالد. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. وقال جل شأنه: أو يكون لك جنة من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه، قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. محترم علماء کرام، بزرگان ملت، نوجوان دوستو، عزیز بچو، دینی ماں اور بہنوں، اللہ رب العزت نے انسانیت کو اپنی عبادت پر، اپنی کبریائی اور تنزیہ کے بیان پر قائم رکھنے کے لیے بے شمار انبیاء اور رسل بھیجے. ان کی دعوت کا مقصد انسانوں کو اس وحدہ لا شریک کی عبادت پر جمانا تھا، جس نے ان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور سب سے بہتر وہی لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں سب سے پختہ ہیں، یعنی جن کو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں لذت محسوس ہو. اور جب یہ کسی کی فطرت اور جبلت بن جائے کہ اس کو اللہ کی عبادت، اس کی تنزیہ، اس کی تسبیح، اس کے ذکر میں لذت محسوس ہونے لگے، تو وہ اللہ کے مقرب ترین بندوں میں سے ہو جاتے. انبیاء کی بعثت کا جہاں ایک بنیادی مقصد توحید پر قائم کرنا تھا، تو وہیں ذکر و اذکار اور اللہ کی تسبیح پر لوگوں کو جمانا بھی دعوت اور رسالت کا ایک اہم فریضہ تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کی وحدانیت اور شرک و بت پرستی کے دلدل سے لوگوں کو نکالنے کے لیے بھیجا تھا، تاکہ وہ اللہ کی، ایک اللہ کی سچی توحید پر قائم اور دائم ہو جائیں. اللہ کو معبود تو وہ لوگ بھی مانتے تھے، لیکن ان کے اس
توحید میں شرک تھا. اس کے ساتھ بہت سارے معبودان باطلہ کو بھی وہ لوگ پوجتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی کہ پہلے انسانیت کو خاص کر کے قریش اور اہل مکہ کو خالص توحید پر قائم کریں اور پھر اللہ کی تسبیح کی یہ فطرت جو اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہے اس تسبیح پر انسانیت کو قائم کریں. اللہ تبارک اللہ فرماتا ہے اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. کہ نبی ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، بشارت دینے والا، ڈرانے والا بنا کر کے بھیجا ہے تاکہ آپ کی امت کے لوگ، مومنین کو خطاب کر کے صیغہ خطاب سے اللہ تبارک اللہ ارشاد فرماتا ہے تاکہ آپ لوگ اللہ پر ایمان لے آؤ اور اس کی عزت و توقیر کرو اور اللہ کی صبح و شام کبریائی اور بڑائی اور تنزیہ بیان کرو. غور کا مقام ہے کہ ہم تسبیح کا لفظ بار بار سنتے ہیں زبان سے کہ اللہ کی تسبیح بیان کرنے کے بڑے فضائل ہیں، اللہ کی تسبیح بیان کرنے کا بڑا ثواب ہے، اور اذکار میں اس ذکر کو، سبحان اللہ کو، بڑی اہمیت حاصل ہے. اگر ہم غور کریں تو نماز کی ابتدا اور اگر اس کے بعد پہلی دعا دیکھیں تکبیر تحریمہ کے بعد، تو اگر ہم سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، پھر رکوع میں تسبیح ہے، سجدے کی حالت میں تسبیح ہے، اور سلام پھیرنے کے بعد اذکار کے وقت بھی ہم 33 بار سبحان اللہ پڑھتے ہیں. اس تسبیح کا مفہوم کیا ہے؟ تسبیح کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس بات کا اعتراف کرتے ہیں، اقرار اور اعلان کرتے ہیں کہ وہ ذات باری تعالی جس پر ہم ایمان لے آئے اور جس کی الوہیت اور ربوبیت کے ہم قائل اور اس پر مومن ہیں اور مضبوطی سے جمے ہوئے ہیں، وہ ذات باری تعالی ہر طرح کے نقائص، عیوب، کمیوں اور خامیوں سے پاک ہے، اور جہاں کائنات کی ہر مخلوق اپنے اعمال کی انجام دہی کے لیے اسباب اور وسائل کی محتاج ہے، اللہ تبارک و تعالی اسباب اور وسائل کا محتاج نہیں. وہ قادر مطلق ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ کا معاملہ تو یہ ہے، اللہ کی شان تو یہ ہے کہ جب وہ کسی کام کے کرنے کا ارادہ فرماتا ہے تو بس کہتا ہے کہ تو ہو جا اور وہ کام انجام پا جاتا ہے. تو اللہ کی تسبیح کا مطلب ہے اس کو ہر نقائص، ہر عیوب، ہر کمیوں سے پاک ماننا اور اس کا اعتقاد رکھنا. اور تحمید کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس بات کا بھی اعتقاد اور یقین رکھیں کہ جتنے اللہ تبارک تعالیٰ کے اسماء و صفات ہیں سب صفات کمال ہیں، اسماء حسنہ ہیں. اللہ کا کوئی نام کسی طرح کی کھوٹ کا متحمل نہیں، نہ اس کی کوئی صفت کسی طرح کے نقص کی گنجائش والی ہے. تو جب ہم تسبیح و تحمید کرتے ہیں تو ایک جانب اللہ تبارک تعالیٰ کو تمام عیوب سے مبرہ اور پاک مانتے ہیں، اور دوسری طرف تمام خوبیوں کا اکیلا مستحق اس کو مانتے ہیں کہ جو کمال کی تمام خوبیاں ہیں وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے. اسی لیے افضل الذکر کہا گیا کہ ایسا ذکر سب سے افضل ہے جس میں اللہ کی تسبیح، اللہ کی تحمید، اللہ کی تحلیل اور اللہ کی کبریائی اور اس کی منزہ ہونے کا بیان ہے، اس کے منزہ ہونے کا بیان ہے. بہت سے موقعوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لفظ کے ساتھ مشرکین کا جواب دینے کے لیے کہا. سورہ اسراء کی جو آیت میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، اس میں کفار مکہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سارے مطالبے کیے تھے. اس سے پہلے کی آیات دیکھیں، وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تُفَجِّرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنْبُوعًا. ہم تب تک آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک آپ زمین سے ہمارے لیے چشمہ نہ پھاڑ دیں، ابلتا ہوا چشمہ نکلتا ہم زمین سے دیکھ لیں.
او تکون لک جنت من نخیل و عنب فتفجر الانہار خلالها تفجیرا. اتنا نہیں کر سکتے تو آپ کا ہی کوئی باغ ہو جس کو جس کے درمیان سے آپ نہریں جاری کر دیں اور ہمیں دکھا دیں کہ دیکھو یہ میرا معجزہ ہے. او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا او تأتی باللہ والملائکۃ قبیلا. اور تب تک ہم ایمان نہیں لائیں گے آپ پر. یا تو آپ ایسا کریں کہ جیسا آپ ہم دعویٰ کرتے ہیں گمان کرتے ہیں کہ اگر ہم لوگ اللہ پر ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ ہمارے اوپر آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دے گا. تو آپ اس معجزے کو دکھا دیجئے, ہمارے اوپر آسمان کو ٹکڑا ٹکڑا کر کے اللہ تبارک تعالیٰ سے گروا دیجئے, یا اللہ اور اس کے فرشتوں کو لا کر ہمارے سامنے کھڑا کر. اسی پر بس نہیں, آگے بھی انہوں نے کہا او یکون لک بیت من زخرف, یا آپ کا سونے کا گھر ہو, سونے کا محل ہو آپ کا. او ترقا فی السماء, یا آپ آسمان میں چڑھ جائیں. اور اگر آپ آسمان میں چڑھ بھی گئے, ہماری آنکھوں کے سامنے سیڑھیاں لگا کر ہم آپ کو چڑھتے ہوئے دیکھیں, ولن نؤمن لرقیک, جس کو ایمان نہیں لانا ہوتا ساری آیات باہرہ دیکھنے کے باوجود وہ ایمان نہیں لاتا. تو ان میں سے جو سرکش قسم کے لوگ تھے انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ولن نؤمن لرقیک, ہم آپ کے آسمان پر چڑھنے پر بھی ایمان نہیں لائیں گے. حتی تنزل علینا کتابا نقرأه, یہاں تک کہ آپ ہم میں سے ہر ایک کو مخاطب کرنے والی ایک ایسی کتاب, امام مجاہد کہتے ہیں ایسا پروانہ اتار دیجئے کہ ہم میں سے ہر ایک اس کو پڑھے, صبح اٹھے تو اپنے سرحانے رکھا ہوا پائے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہمارے نام خطاب اور خط ہے, اللہ کا کلام ہمارے لیے نازل ہوا ہے. جب ان لوگوں نے اتنے بھاری بھرکم مطالبے کر لیے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کو ادب سکھایا کہ کیسے آپ میری برات کا اظہار کریں گے. سبحان ربی, آپ اللہ تبارک قل سبحان ربی, آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب ہر طرح کے نقائص سے پاک ہے. هل كنت الا بشر الرسول, میں کیا ہوں, ایک انسان جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے رسول بنایا ہے. اس کا یہ کام نہیں کہ ہر ایک کے مطالبے پر معجزات ظاہر کر کے دکھلاتا رہے, تب تو اصل منہج سے ہی اصل ذمہ داری سے ہی نبی دور چلا جائے گا. ہر ایک کے لیے معجزات ہی ظاہر کرتا رہے گا, توحید کی رسالت کی ذمہ داریاں, اللہ کے کلام کی تبلیغ کی جو ذمہ داری اس کے اوپر ہے وہ تو پوری ہی نہیں کر پائے گا. تو آپ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سبحان ربی هل كنت الا بشر الرسول. تسبیح یہ فرشتوں کا دائمی عمل ہے. یسبحون اللیل والنہار لا یفترون, راتوں دن اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں, کبھی تھکاوٹ کا ان کو شائبہ تک نہیں ہوتا. اور دوسری جگہ فرمایا لا یسأمون, اس تسبیح سے وہ اکتاتے نہیں ہیں بلکہ اس کے برعکس اللہ کی پاکی کے اس بیان کو اپنے لیے باعث فخر سمجھتے ہیں. کہتے ہیں وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, ہم ہی تو ہیں جو اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. کائنات کی ہر مخلوق اللہ کے لیے تسبیح زن ہے, ہم اس کی تسبیح کو سمجھیں یا نہ سمجھیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا وَيُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ, کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لیکن آپ اس کی تسبیح کو نہیں سمجھتے. بلکہ یہ بجلی جو کڑکتی ہے یہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ, کہ یہ بجلی کڑک کر بادل کی یہ گرج یہ بھی اللہ کے تسبیح کا بیان کرتی ہے, اور اللہ کے فرشتے اس کی حمد اس کی بڑائی اس کی تعظیم بیان کرتے ہیں. کائنات کی ہر مخلوق اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے, انسانیت میں سے نیکوکار بھی, مگر انسان یہ اکیلی ایسی مخلوق ہے کہ ان میں سے جو اللہ کے نافرمان اور ناشکرے ہیں یا جو اللہ کے ذکر اور اس کی کبریائی سے اور اس کی تنزیح سے غافل ہیں وہ اللہ کی تسبیح کو اپنا شیوا نہیں بناتے. حتیٰ کہ چیٹیاں اپنے سوراخ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کی کبریائی اور اس کی
پاکی بیان کرتی ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے انبیاء میں سے کسی نبی کو ایک چیٹی نے کاٹ لیا، ان کو تکلیف ہوئی، غصہ آیا، انہوں نے حکم دیا کہ چیونٹیوں کی پوری کالونی کو، ان کی پوری بستی کو، یعنی جہاں وہ رہتی ہیں ان کے پورے ٹھکانے کو آگ لگا دی جائے، جلا دیا جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو ان کا یہ عمل پسند نہیں آیا، ان کی طرف اللہ نے وحی کی کہ قرصت کا نملتن، غور کی بات ہے، اللہ کو اپنے تسبیح مخلوقات سے کتنا لگاؤ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ قرصت کا نملتن، ایک چیٹی نے تمہیں ڈسا تھا، احرقت امتا من الامم تسبح، اور نتیجے میں تم نے پوری ایک تسبیح امت کو جلا ڈالا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کسی جلیل القدر موقع پر یاد فرماتا ہے تو لفظ تسبیح سے یاد فرماتا ہے۔ اسراء و معراج کا واقعہ، جس سورہ کی یہ آیت میں نے آپ لوگوں کو چند آیت پڑھ کر کے سنائی، ابتدا کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات کہ جو کام تمہارے بس اور قدرت کے باہر ہے اس نے اپنے بندے سے وہ کام راتوں رات کرا لیا۔ اور صبح کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل مکہ سے بیان کیا کہ میں بیت المقدس وہاں سے ساتوں آسمانوں کو گیا اور رات ہی میں واپس بھی آ گیا، تو انہوں نے یہی کہا تھا حیرت سے کہ دیکھو جہاں جانے میں ہمیں 40 دن لگتے ہیں، وہاں یہ جا کر وہاں سے آسمانوں کی سیر کر کے اور ایک ہی رات میں واپس بھی آ گئے۔ ابو بکر سے کہا کہ تم کو صدیق کا خطاب ملتا ہے؟ یہ اللہ کا نبی جس کو تم کہتے ہو، یہ کہتے ہیں کہ ہم رات میں بیت المقدس بھی گئے اور آسمانوں کی سیر کر کے رات ہی رات لوٹ بھی آئے، جہاں جانے میں ہمیں مہینوں لگتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب تھا کہ وہ تو اس سے بھی کم میں، آنے واحد میں ہم سے کہتے ہیں کہ ہم پر اللہ کی یہ وحی نازل ہوئی اور اللہ کا یہ حکم ہمیں ہوا ہے اور ہم اسے تسلیم کرتے ہیں۔ رات بھر کا دورانیہ تو بہت لمبا وقت ہے، کوئی تعجب کی بات نہیں، وہ صدیق کہلائے۔ تو اللہ کی تسبیح بیان کرنے کا اللہ نے اپنے نبیوں کو بھی حکم دیا، اور انبیاء نے اس تسبیح کے مقام کو سمجھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تبارک تعالیٰ سے تجلی کا مطالبہ کیا کہ آپ ہمارے سامنے ظاہر ہو جائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ولکن انظر الی الجبل فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانُهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا۔ اللہ نے جب اپنی تجلی پہاڑ پر اتاری تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام غش کھا کر کے گر پڑے۔ غور کی بات یہ ہے کہ جب اٹھے، افاقہ ہوا، تو سب سے پہلی بات جو زبان سے نکالی وہ اللہ کی پر، سبحانک تبت الیک وانا اول المؤمنین، کہ تیری ذات پاک ہے، میں توبہ کرتا ہوں اپنی بات سے، اور سب سے پہلے ایمان لانے والا میں خود ہوں۔ یہی موسیٰ علیہ السلام جب ان کو اللہ تبارک و تعالی نبوت اور رسالت سے سرفراز فرماتا ہے تو سب سے پہلے اپنے بھائی کو اپنی نبوت میں شریک کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد به ازری واشرکہ فی امری کئی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا، کہ ہمارے ہی گھر والوں میں سے میرا ایک وزیر بنا دیجئے، میرا ایک مددگار بنا دیجئے، کس لیے؟ تاکہ ہم تیری پاکی بیان کر سکیں، کئی نسبحک کثیرا، بہت پاکی تیری بیان کر سکیں۔ زکریا علیہ السلام کو دیکھیے، جب انہوں نے یعقوب علیہ السلام اور ان کی آل کی جو نبوت کی وراثت تھی اس کے سنبھالنے والا کوئی نہیں پایا، لا ولد تھے، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کی۔ سورہ مریم کا آغاز آپ اٹھا کر کے پڑھیے کہ سر میں بڑھاپا ظاہر ہو چکا ہے، ہڈیاں میری لاغر ہو چکی ہیں، بیوی میری بانج ہے، مجھے اپنی جانب سے تو اولاد سے نواز دے۔
جب اولاد کی بشارت ملتی ہے تو ساتھ ہی ساتھ علامت بھی عطا فرماتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کہ وہ آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا، تین دن تک آپ چاہ کر کے بھی بلا کسی مرض یا کسی نقص یا عیب کے لوگوں سے گفتگو نہیں کر پائیں گے۔ تو محراب سے نکلے، محراب سے نکلنا بھی اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے جو برگزیدہ بندے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر وقت اپنا عبادت میں مصروف رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ محراب سے نکل کر اشارے سے قوم کو تلقین کرتے ہیں، فَأَوْحَا إِلَيْهِمْ أَن سَبِّحُوا بُكْرَةً وَعَشِيَّةً، کہ صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیں۔ تسبیح موسیٰ علیہ السلام کے بعد اگر ہم کسی نبی کی سیرت میں دیکھتے ہیں تو وہ یونس علیہ السلام ہیں۔ یونس علیہ السلام نے جب قوم کو اللہ کی توحید کی دعوت دی اور قوم نے ان کی بات نہیں مانی تو ان کو عذاب کی وعید سنائی، اور یہ کہہ کر کے کہ تم کو تین دن کے اندر عذاب گھیرے گا، اور غصہ ہو کر بستی سے نکل چلے، کشتی پر سوار ہوئے، کشتی موجوں میں ہشکولے کھانے لگی۔ جو ملاح تھا اس نے کہا کہ ہمارا یہ طریقہ ہے کہ کسی ایک کو سمندر کے حوالے کرتے ہیں اور تب ہم نجات پاتے ہیں، تو قرآن اندازی بھی یونس علیہ السلام کا نام نکلا، سمندر میں پھینک دیا گیا، ایک بڑی مچھلی جس کی طرف منسوب کر کے ان کا لقب ہی ذنون پڑا، حوت، بہت بڑی مچھلی، ویل اور شارک کے جیسی اس نے ان کو نگلا۔ اللہ نے اس کو وحی کی تھی کہ ان کے گوشت اور ہڈی کو ذرا سی بھی تکلیف نہ پہنچے، تفسیری روایت کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے، اور وہ سمندر کی تہ میں لے کر کے گئی، اور جب تہ میں بیٹھے تو ان کو سمندری مخلوقات کی تسبیح سنائی تھی، مچھلیاں اور دیگر جو مخلوق پانی میں رہتی ہیں، تو انہوں نے اللہ سے پوچھا کہ اس تاریکی میں کہ اللہ یہ کیا ہے، تو اللہ نے کہا کہ یہ سمندری مخلوقات ہیں جو میری تسبیح بیان کریں۔ ان کو فوراً خیال آیا کہ یہی کام مجھے بھی کرنا ہے، اور جب یہ بات ذہن میں آئی، اللہ کا یہ الہام ان کو ہو گیا، تو کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، دعا پڑھی، اور مچھلی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان کو لے جا کر کے ساحل سمندر پر اگل دے۔ صحیح سالم بچ کر کے قوم میں آئے، دوبارہ تبلیغ کا فریضہ انجام دیا۔ اب اس دعا کے اندر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یونس علیہ السلام نے اپنی دعا میں اللہ تبارک تعالیٰ کے کن صفات کا تذکرہ کیا؟ سب سے پہلے اللہ کی توحید کا، لا الہ الا انت، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، سبحانک، تیری ذات تو ایسی ہے جو ہر عیوب سے پاک ہے، اور اس کے بعد اعتراف گناہ، انی کنت من الظالمین، میں ظالموں میں سے تھا، فریضہ اور ڈیوٹی چھوڑ کر کے بھاگا تھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی دعا سنی اور ان کو نجات دی۔ آگے اللہ تبارک تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون، کہ اگر تسبیح خانوں میں سے نہ ہوتا، تسبیح پڑھنے والوں میں سے نہ ہوتے یونس، تو اسی مچھلی کے پیٹ میں محشر تک پڑے رہتے۔ تو اللہ نے ان کو اس سے نجات دی۔ تسبیح یہ اللہ کی مقرب ہونے کا ذریعہ ہے، جیسا کہ میں نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جمادان نامی ایک پہاڑ پر تھے، آپ نے کہا ھذا جمادان سبق المفردون، یہ جمادان ہے، مفرد لوگ آگے بڑھ گئے۔ صحابہ نے پوچھا ومن المفردون، مفرد لوگ کون؟ نے کہا الذاکرین اللہ کثیرا، والذاکرات، اللہ کو کثرت سے ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں، یہ ذاکرین اور ذاکرات یہ سب سے آگے رہیں گے۔ ہم فرصت کے اوقات پاتے ہیں یا کام میں بھی مصروف رہتے ہیں، ہمارے ہاتھ پاؤں اگر مصروف ہیں، ذہن مصروف ہے، زبان اگر خالی ہے، کیا نقصان ہے اگر ہم اللہ کی تسبیح سے اس کو معمور رکھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر. اور اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ تسبیح بدنی قوت کی فراہمی کا بھی ذریعہ، انسان کو کمزوری اور تھکاوٹ سے نجات دینے والا بھی یہ وظیفہ ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ متفق علیہ روایت ہے کہ میں نے حضرت علی سے کہا کہ آٹا گوندھنے سے میرے ہاتھ کی کھال سخت ہو جا رہی ہے، گٹے جیسے پڑ جا رہے ہیں، اور گھر کے کام سے میں تھک جا رہی ہوں، تو آپ اس کا کوئی انتظام کیجئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہتے ہیں کہ آپ اپنے ابا جان سے کہیے کہ اگر ان کے پاس کوئی خادم آئے، غلام آئے، تو وہ آپ کو ہبا کر دیں، گھر کے کام میں آپ کا ہاتھ بٹانے لگے، اس طرح آپ کی تھکاوٹ جاتی رہے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی دونوں سے فرمایا کہ کیا میں تم کو ایسی بات نہ بتلا دوں کہ جب تم ان کو کر لو ایسا کام کہ اگر اس کام کو انجام دے لو تو تمہاری ساری تھکن بھی جاتی رہے اور تم کو اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں سے بے شمار اجر و ثواب بھی ملے. جب بستر پہ آؤ تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کرو. حضرت جویریہ بنت الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ نماز کے بعد اپنے مصلی پر تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے نکلے اور دن چڑھے واپس آئے، دیکھا ابھی تک اپنی نماز کی جگہ پر ہی بیٹھی ہوئی ہیں اور ذکر و اذکار میں مصروف ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابھی تک ایسے ہی بیٹھی ہو فجر سے لے کے اب تک؟ کہا ہاں وہیں پر ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہارے پاس سے جانے کے بعد 4 کلمے 3 مرتبہ ادا کیے ہیں، اگر تم ان کو کہہ لیتی تو جو کچھ اب تک کہا ہے اگر اس سے تولا جاتا تو اس کے برابر ہو جاتا. سبحان اللہ عدد خلقی و رضا نفسی و زینت عرشی و مداد کلماتی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو فرمایا کہ جو اللہ کو محبوب 2 کلمے ہیں وہ یہی ہیں، کلمتان خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، حبیبتان عند الرحمن، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. تو یہ تسبیح دنیا و آخرت کی خیرات و برکات اور بھلائیوں کا سرچشمہ ہے. اپنی عادت ہمیں یہ ڈالنی چاہیے کہ ہم ہمیشہ زبان و دل کو اور ذہن و دماغ کو اللہ کے ذکر، اللہ کی یاد اور اللہ کی تسبیح سے معمور رکھیں. اللہ تبارک تعالی ہمیں اس کی توفیق دے اور اس کا عادی بنائے، جب تک اس جان فانی میں زندہ رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم و دائم رکھے، اور جب اس جان فانی سے جانے کا وقت آئے تو کلمہ اخلاص، کلمہ توحید پر ہمارا خاتمہ ہو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون فاذکروا اللہ یذکرکم وعدوه یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. صفیں سیدھی کر لیں، پاؤں سے پاؤں اور کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوں، آگے کی صفیں پہلے مکمل کرتے چلے جائیں. اللہ اکبر الحمدللہ
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من